السلام علیکم جی. وادی شبیکا اے جی جا کے ادھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آمد کو پہلے بچے زندہ درگور کر دے زندہ دفنا سکتے تے ادھر جڑے اسلام دی پہلا غزوہ ہویا غزوہ بدر اس وچ ایک شہید عمار بن یاسر عمار بن یاسر نا نا انہاں دی والدہ دی قبر بھی ذریعے تے اے بے کو ارند نالی اس وادی شبیگا ہتن اے دے زندہ بچے درگور کیتا میں نے جا دیکھنو نو نال ارند تی سرا تن سی منصوبہ تو سی منصوبہ جا اوے تو سن نال جا خالی چھوڑی نے ارم نے وچ اور بھی کافی مکان نے تے مطلب اس طرح ہے نے جے زندہ لڑکیاں دفنائے ہوئے نے پر سب تو پرانا تے قدیم مشہور ہاں مطلب جڑا زیادہ لوکاں جس نے بارے وچ پتہ وہ اے جگہ باقی بھی زیادہ ہیں زیادہ لوکاں پتہ چلا خون کے نکل دا کہ ہے نا وہ سننے جے انا مطلب ادھر کام شروع کرنے نے ایکسکیویشن کرنے نے ادھروں خون نکل جاندا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اینا گلا مٹانے سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس دنیا تے تشریف فرما ہوئے رحمت للعالمین ہے اللہ پاک نے اساں سعادت دی تھی اس لیے میں ذرا میں نے جد جد دلی خواہش ہے اللہ باپ کی خواہش ضرور پوری کرے اور جنہ جنہ نے ماں اپنے عزیزوں کے بارے اپنے بارے دعا دکھا ہے میں نے اس لیے ہر بندہ نہ کہیں گے اس دعا ضرور کی تھی کیوں کہ وہ میرے کو امانت ہے تھوڑی جس میں جس گلوں نے بھی آخا ہے اس دعا کرو جس نے دعائی کا خاص دس ہے فرن شہی دعا کرو میں اس نہ کہیں کے اللہ کے گڑ گڑا کے دعا کی تھی ہے کیونکہ میں امانت ہے میرے کو بڑی ایزی امانت کوئی مشکل کام نہیں ہے ہاں کوئی اور پیسہ ٹکا یا کچھ ہوئے تو ہو سکتا ہے میں نہ دوں پر ایک امانت میں نے کیوں جی امانت ہوتی ہے نا انسان کو نا دیکھو نا یہ سارے آس پاس جگہ جڑیاں نا بن گئے ہیں لیکن اس طرح یہ نہیں بناتے کہ ادھر جو لاندن مشینہ لاندن نا وہ مشینہ جڑیاں تے وہ تارے جی کھدائی کر دیتے تو خون نکلتا ہے باقاعدہ ہاں تو فوٹو کرا جو پھر تو سارا اسے چاسی اللہ خیر کی دوسرے کو وہ کیا تو دوسرا ہاں تھم نہیں لے چاسی تھم نہیں لے چاسی تھم نہیں جانے نہ پہلے سے اسے چاسی اللہ خیر کی دی انشاءاللہ جی گرے زندہ بچوں کا قبرستان زندہ بچوں کا قبرستان دنیا دیکھو اللہ اللہ بڑی دنیا بڑی رش مغرب کے ماس تو بعد حرم شریف سے باہر بڑی رش تیرا جی خدا تھا بنا اتنی رش مغرب نمازاں بعد اسی بہن روما تو پھر ان شاء اللہ تو تیاری کر کے پھر ان شاء اللہ شاہجہاں بعد آ کر بسا رات دہڑے پتہ ہے کوئی نہیں دس بجے سوندا ہے نا کچھ اور رات ایک تیارے سارے مغرب بازو تے لگے آنا کھانا واش کا بہت زیادہ
Is that some of the other Bilal? چل بھائی عمرے کی تھکاوٹ لانے کا بہترین طریقہ پتہ یار لاؤ وہی ہونے لگے پہ دبانا ہے جیتا رہے گا مشینیں جیتی رہے گا مشینیں وہ دیکھو کسی کو بھی نہ سکے دلا کر سو ہی رہا چکا اٹھا سنبھالا پیک بلال یہ مشین مسیح آ گیا بھیجو میری طرف جڑے وا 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 گئی تھی اے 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 جان مشین مسیح اے جان اے بھائی وہ تھوڑا جو ہوتے ہیں وہ اے وا وا زبردار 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 بڑا کار ہے وا وا کار وا وا کار وای وای وہ مشین مسیح بڑا مزہ کی دے وای وای وا اے رات تا منظوری 10:30 پہ بجے رات ہی دے یار بس آدمی آتا ہے بیلا لے نہیں بس دان رک چلے بس اللہ پاک جنا جنا بندے نے دعا دی درخواست کی تھی سارا اللہ پاک انہیں جائز مرادہ پوریا کرے